مايكل جاكسون کے ٹوپی ہیرو لگے چنے ایو چھوری ہمرا چوز کرتے ہمرا پسند کرتے اولل تہا بو کا کے پسند کرتا ہے اے کہتے ہمل گر پھین کہ ہمل گر پھین الہوا کے گر پھین دیکھی نا ای پتہ چل تو پوری باری میں کہ کر گر پھین ہے تھے ہا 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 او چھوری تے ککھڑی رو ہم تو چلی لیے پوری باری لکھا بکھا پھیکو آلو جتے ہم ڈالی آئی تا فکسے ہے ہمارا پسند کرتے فکسے ہے لكن هناك قطع لبي لكن هناك قطع لبي
छोड़ी के मना के रहबे।